यार वो पायलट साहब भी नहीं बाहर रखे हुए, पायलट भी साथ ही गया, वो बाहर अपने आप को निकाल ही नहीं सका उससे। शौक से नाम रखा है संस्कृत का, उसका मतलब है शोला। तो आज वो शोला ही हो गया। मोदी रजीम है, क्रिकेट नहीं खेलते पाकिस्तान के साथ। पायलट ने यही सोचा कि जहाज के साथ ही चले जाएं, जान छोड़ दें इंडिया की। ये जब तक बलि नहीं उनकी चढ़ेगी मोदी साहब की, हम्म। तब तक ये इंडिया में से रोक जाने वाला नहीं है। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं मशरक डिजिटल और मैं हूं अशरफ सुहेल और प्रोग्राम है असल बात। इस प्रोग्राम के बहुत सारे एपिसोड आपको मिलते रहेंगे। आज एक हम रिकॉर्डेड प्रोग्राम आपके सामने रखने लगे हैं और ये प्रोग्राम आप अशरफ सुहेल ऑफिशियल पर भी देख सकते हैं। प्रोग्राम का आज जो थीम है और जो मुहर्रक बना है वो है इंडिया। पता नहीं क्या मामला है, किस्मत ख़राब है इंडिया की, क्या मसला है, क्या प्रॉब्लम है और क्या इश्यूज़ हैं, क्या मसाइल हैं, कुछ समझ नहीं आ रही कि कतर से लेके और दुबई तक इंडिया को अजीब सी मार पड़ रही है। कहीं पे उनका जो जहाज़ तेजस है आज वो गिर गया है, टीम भी उनकी बांग्लादेश के हाथों हार गई है। अजीब सा कहानी है, अजीब गुंज, और ये ऐसा गुंज चक्कर है कि हमारे मेरे जो को होस्ट हैं और हमारे आप इंडिया में ना एक भगोड़ा मेजर प्रोग्राम में करता रहता है, उसने अपने साथ एक बंदा बैठाया होता है, उसको बुलाता है, भाई प्रोड्यूसर क्या खबर है आपके पास। तो मेरा भी प्रोड्यूसर बैठा है, हाँ भी प्रोड्यूसर क्या है यार आपके पास, ज़रा बताएं थोड़ा सा। हंसो ना यार, बड़े अपना अफसोस की बात, आप हंस रहे हैं यार आप। असल में बात ही कुछ ऐसी है कि ना उस पर हंसी भी नहीं रुक रही और दुख भी ऐसा है कि उसमें भी मुस्कुराहट ही निकल रही है। हुआ क्या है यार, तेजस के साथ बन क्या गया? देखिए जी, तेजस उन्होंने बड़ा शौक से नाम रखा है संस्कृत का, उसका मतलब है शोला। तो आज वो शोला ही हो गया। उसने यार ना यार, मुझे भी आप हंसा रहे हैं, यानी उसने अपना नाम जो है उसको उस पर पूरा Justify कर दिया। लाज रख ली उसने। हाँ जी। इंडिया जी बड़े, कल भी मैंने आपसे दिखाया था कि इंडिया अपने तेजस प्रोजेक्ट को उसने बड़ा प्रमोट कर रहा है। बड़ा उनकी इन्वेस्टमेंट थी यार, हाँ बड़ा जी, उनका था, उनका 500 फ्लैगशिप। ये जो उनका जहाज था जो जिसकी शेप जरा आप देखेंगे समोसे की तरह की है यार क्या अब क्या कहे जी, जैसे उन्होंने भाई निकाली। क्या कर रहे हैं यार। वो मैं मोटू पत्तू का एक समोसा आप देखना, उसमें मोटू होता है, समोसे का बड़ा शौक होता है, ठीक है। ख्याल करें यार। वो जी इन्होंने बड़ा शौक से ये गए हैं दुबई शो में। 2 साल के बाद ये शो हो रहा था, बड़ा बहुत बड़ा शो था। अच्छा। हाँ जी, दुबई में एयर शो गालमन दुबई इसको होस्ट करता है। इसमें पूरी दुनिया से लोग आए हुए थे। ये वही तो नहीं जिसमें पाकिस्तानी पायलटों और JF थंडर 17 के साथ हमारे इंडियन पायलट्स वगैरह खड़े हो गए, तस्वीरें खिंचवाते रहे हैं कल, वही है? बिल्कुल वही शो है जिसमें वो बड़े शौक के साथ उन्होंने हमारे जहाज़ों के साथ तस्वीरें भी खिंचवाई हैं और अपना जो है बड़ा सेल्फीज भी ली हैं। वैसे कैसे लोग हैं। हाँ जी। मैं आपको बताऊं, ये इंडियंस क्या, ये जिसे कह लें कि इनकी फरासत है और क्या मोदी रजीम है, क्रिकेट नहीं खेलते पाकिस्तान के साथ हाँ जी। और जंगी तैयारों के साथ सेल्फियां बनाते हैं। ये तो है, क्रिकेट का बाईकाट है। अच्छा क्रिकेट का हर जगह पे बाईकाट है। चलें बात अभी क्रिकेट की करते हैं, ज़रा मुझे नहीं मुझे हमारी कराई भी बॉल खेलते हैं। अच्छा। हाँ जी, वो जो हम बॉल कराते हैं हाँ। वो ये खेलते हैं। हाँ। लेकिन वैसे नहीं हाथ मिलाना, नजरें मिला लेते हैं। अच्छा हाँ जी, नजरें मिलाते हैं, दूर से सेल्फियां भी लेते हैं हमारे साथ, अच्छा अच्छा। सिर्फ हाथ नहीं मिलाते, ठीक है। वो कहते हैं ना दिल से दिल के कनेक्शन। वो ना मुझे शेर याद आ रहा है, कहता है कि खलवत में चूमता है, हाँ जी। खलवत में चूमता है मेरे नाम के हरूफ, हाँ जी। महफिल में मेरी तरफ कभी देखता नहीं। देखता भी नहीं। अजीब सा हिसाब है। ये हुआ क्या यार तेजस के साथ, ज़रा निपटाएं ये तेजस मामला, आज बड़ा मुझे बड़ी आखिरी- फिक्रमंदी है, आखिरी मैं दिन बहुत था परेशान हूँ आज जी, तेजस सर, के आज- बारे में। नाम बड़ा दिलचस्प है यार, नहीं, आज आखिरी- शोला था, शोला था, जल शोला। बुझा हूँ, हाँ जी, हवाएं ना दो मुझे, बिल्कुल। मैं कब का जा चुका हूँ, सदाएं ना दो मुझे। जाहिर मुझे आज ही शो का आखिरी दिन था उसमें। अच्छा लास्ट डे था। लास्ट डे था आज। तो ये 2 साल बाद हुआ, बहुत बड़ा शो था। इधर लॉग हेड मार्टिन और बहुत सारी कंपनियां, इवन रशिया ने भी पार्टिसिपेट किया हुआ था और भी जहाज आए थे। मैंने एक कमेंट पढ़ा कि एयर इंडिया जो है, इंडियन एयर फोर्स ने
اس کو کنفرم کر دیا ہے طیارے کے گرنے کو، اور ساتھ بڑا دلچسپ مزے میں بڑا پریشان کن تھا، انہوں نے کہا کہ وہ طیارہ جو تھا وہ گر گیا ہے اور طیارہ اس قابل نہیں تھا وہ کرتب جو دکھانے کی کوشش کر رہا تھا وہ کرتب دکھا سکتا. آپ کیا اس کے اوپر کہتے ہیں؟ ظاہر سی بات ہے کہ جو بندے یار وہ پائلٹ صاحب بھی نہیں باہر رکھ دیا، پائلٹ بھی ساتھ ہی گیا، وہ باہر اپنے آپ کو نکال ہی نہیں سکا اس سے. نہیں، وہ اتنی کم جہاز نے کلا بازی ایسی کھائی ہے کہ پائلٹ اس میں نکلتا تھا تب بھی جہاز کے نیچے ہی آ جاتا. وہ شعلے نے لگتا ہے خود ہی کلا بازی کو لگا لی. ہاں جی، وہ جس طرح سے آیا نا جہاز ایسے الٹا ہوتا ہوا، تو پائلٹ اگر نکلتا بھی تو اس نے جا کے زمین پہ ہی گرنا تھا جہاں پہ جہاز نے گرنا تھا. اوہو، پائلٹ نے یہی سوچا کہ جہاز کے ساتھ ہی چلے جائیں. اچھا مزے کی بات ہے کہ انڈیا کے تو طیارے 8 ٹرمپ کتنے بتا رہے تھے کتنے طیارے گرے ہیں؟ 7 کہتے ہیں یا 8 کہتے ہیں؟ ابھی ریسنٹلی تو ہمیں پتا چلتا کہ ٹرمپ نے 8 کی تصدیق کر دی ہے. چلو اگر کوئی کمی بیشی ہے تو یہ بھی آپ دیکھیں اس میں شامل ہو گیا. اب کیا کریں، مجھے بہت افسوس ہے، یقین جانے میں اپنے انڈین جو ہمارے لیکن آپ کہاں لوگ ہیں افسوس کریں گے، اب جہاز کا افسوس کریں گے، آج بنگلہ دیش سے ان کی ٹیم ہار گئی اس پہ افسوس کریں گے. اوئے ہوئے یار، یہ اور ہارے بھی ایسے ہیں کہ سپر اوور میں جا کے ہارے ہیں. ایمرجنگ کپ جو ہو رہا ہے ایشیا کا، یہ وہ قطر میں غالباً ہو رہا ہے، وہاں سے بھی ہار گئے، وہاں سے بھی ہار گئے. میرے خیال سے انڈیا کی ویسی ہار گئی ہوئی ہے ہر طرف سے. کیوں ہار گئی ہے؟ مسئلہ کیا ہے؟ ان کے اندر وہ ایک نا روگ بیٹھے ہو، کہتے ہیں ستارے میں روگ آ جانا. ان کے ستارے میں مودی آ گیا. تو نحوست جو ہے نا وہ بہرحال آ گئی ہے. جب تک یہ مودی کی بلی نہیں چڑھائیں گے میرے خیال سے یہ روگ گھٹے گا. مودی جی ویسے آپ تو خود بھی اس چیز کے قائل ہیں کہ 75 ایئرس کے بعد پولیٹکس میں نہیں ہونا چاہیے. ابھی پچھلے سپٹمبر میں آپ 75 سال کے ہو گئے ہیں. چھوڑ دیں سیاست یار، جان چھوڑ دیں انڈیا کی، کیونکہ انڈیا کی عوام کو آپ نے مزید رسوا ذلیل کرنے کا ٹھیکہ لیا ہوا ہے. جگہ جگہ پہ آپ وہاں نہیں جا پاتے ہیں جہاں پہ ٹرمپ ہوتے ہیں، اس انٹرنیشنل کانفرنس میں آپ شامل نہیں ہو پاتے ہیں. اور آپ یقین رکھیں اس بات کو، میں بار بار یہ بات کہتا ہوں کہ انڈین پیپل جو ان سے ہیں وہ مزریبل ہیں، بڑے ان کے اوپر رحم آتا ہے کہ یار کس قسم کی رجیم ہے جس میں پھنس کے ہیں. تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ بلی چڑھانی پڑے گی. بالکل، ان کے یہ جب تک بلی نہیں ان کی چڑھے گی مودی صاحب کی، تب تک یہ انڈیا میں سے روک جانے والا نہیں ہے. تو آپ نا مودی جی کو وہ سرکاری سانڈ بنانے کے بجائے کہ ان کو بلی کے لیے تیار کریں. ہاں جی، مودی جی کو خود بھی تیاری کر لینی چاہیے کہ جان چھوڑیں. وہ عبد الرحمان کہہ رہا ہے کہ رام سے لے کر وہ ہنومان تک سارے ناراض ہیں. ہاں جی، تو یہ تو ٹھیک بات نہیں ہے، یہ تو بڑی بری بات ہے. تو انڈیا کے ساتھ بیک ٹو بیک بہت ہی برا ہوا، اور یہ آج نہیں ہو رہا، لمبے عرصے سے. ابھی جو ریسنٹ آپ کہہ لیں کہ یہ سال خاص طور پر جو ہے نا 2025 کا انڈیا کے لیے بہت ہی پریشان کن اور مایوس کن رہا ہے. 1925 میں RSS بنی تھی، اور اس سال RSS کی جو تھی وہ بھی تھی 100 سال ہو گئے تھے. 100 سال ہو گئے ہیں. تو آپ یہ دیکھ لیں گے 100واں سال RSS کے لیے کتنا بھاری ہے. بہت زیادہ. ٹھیک ہے، RSS کے لیے کیا بھاری ہونا، انڈیا کا بیڑا گرک کر رہے ہیں. ہاں جی، انڈیا کے لیے بھاری ثابت ہو گیا. RSS کی تو ذلت اور جو رسوائی ہو رہی ہے، اور وہ ہونی چاہیے جس طرح کی اس کی سوچ اور نظریات ہیں، بہت ہی ایکسٹریمسٹ ہیں اور بہت ہی وہ نفرت اور دوسروں کو نہ قبول کرنے کی سوچ پر قائل ہیں. بہرحال انڈیا کے ساتھ سر جو بھی ہوا ہے، مجھے تو افسوس ہے، آپ دانت نکال رہے ہیں. مجھے صرف افسوس اس بیچارے پائلٹ کے ساتھ ہے کہ ایک اور بھی پائلٹ ان کی غائب ہوئی ہے، وہ بنیان مرسوس میں وہ کہیں گم ہو گئی ہوئی ہیں. اچھا، انڈیا کی پائلٹ وہ مل نہیں رہی. انہوں نے کوئی پائلٹ دوبارہ سے جنریٹ کی ہے. ہاں جی، شاید یہی تھی، پتہ نہیں جو بھی ہے، وہ بھی بڑا مسئلہ ہے. بہرحال میری ہمدردیاں، اور یہ جو ہمارے پروڈیوسر آپ ذرا احتیاط کریں یار، یہ ہم تو آپ اس طرح کا بنا کے ساتھ آلریڈی بڑی ہمدردی ہے. پہلے بھی ان کو وہ اڑتے تابوت میں بٹھاتے تھے اور وہ بیچارہ گر جاتا تھا. تو اس کے اوپر جو انڈین ایئر فورس کے لوگ ہیں نا، انڈین ایئر فورس کی اتھارٹیز کو بھی سوچنا چاہیے کہ حکومت ان کے ساتھ کیا کر رہی ہے اور کس طرح سے ان کو مروا رہی ہے. بڑی زیادتی والی بات ہے. اتنی تیاری کے ساتھ آپ کے 550 کروڑ روپے کا، انڈین کروڑ روپے کا 550 کا جہاز بھی گنوایا، پائلٹ بھی گنوایا، اور رسوائی الگ سے حاصل کی. کرکٹ میں بھی ہار گئے. ہر جگہ سے مار پڑ رہی ہے. کوئی امن کی طرف چلیں اور سلامتی کی طرف چلیں. آج کا یہی آپ لوگوں کے لیے پیغام ہے. بہت شکریہ.